اسلام علیکم ناظرین، اے این جی کیفے میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو میں ہم ناظرین کو بتائیں گے کہ کیا عروشی روٹیلا کے دل پر جو کرکٹ کا بھوت سوار ہوا ہے، انہوں نے کرکٹ کھیلنے کی ویڈیو ایسے وقت میں اپلوڈ کی ہے جب ورلڈ کپ چل رہا ہے اور نسیم شاہ انڈیا میں موجود ہیں، کیا وہ نسیم شاہ کے عشق میں پاگل ہیں یا انہوں نے کسی مووی کی شوٹنگ کرتے ہوئے کرکٹ کی یہ ویڈیو شیئر کی ہے، کی اصل حقیقت کیا ہے؟ ناظرین یہ سب جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اے این جی کیفے، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اے این جی کیفے کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی تمام ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ ناظرین محترم، کیا عروشی روٹیلا نے نسیم شاہ کا دل جیتنے کا نیا حربہ اپنایا ہے یا کچھ اور؟ کیونکہ ورلڈ کپ کا جوش و خروش انڈیا میں جاری اور پاکستان کی ٹیم نسیم شاہ کے ساتھ موجود ہے۔ انڈیا فلم انڈسٹری کی آئٹم گرل عروشی روٹیلا نے کرکٹ کی دنیا میں غیر متوقع طور پر قدم رکھنے کی ایک امید دلائی ہے، جس سے مداحوں میں امید کی ایک لہر دوڑ گئی ہے۔ جوشیلی اداکارہ عروشی روٹیلا نے، جنہوں نے اپنے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو شیئر کی ہے جو سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا رہی ہے، جس میں عروشی کرکٹ کی وردی پہن کر اپنی حیرت انگیز ٹیلنٹ کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ عروشی نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام پر ایک ویڈیو پوسٹ کی ہے جس میں وہ بیٹنگ کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے، جبکہ وکٹ کیپنگ کا مظاہرہ بھی کر رہی ہے۔ عروشی نے جو پوسٹ شیئر کی ہے، ابتدائی طور پر ایک آنے والی فلم کے لیے تیار کی گئی تھی۔ بہت سے لوگوں کے قیاس آرائیوں کے ساتھ تیزی سے یہ ٹرینڈ بن گیا ہے کہ وہ پھر سے پاکستانی کرکٹر نسیم شاہ کو دوبارہ متاثر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ عروشی روٹیلا کی کرکٹ کی صلاحیتوں نے نہ صرف بالی ووڈ کے شائقین کو حیرت میں ڈالا ہے بلکہ کرکٹ کے شائقین پر ایک اثر بھی چھوڑ دیا ہے۔ چند ماہ قبل اداکارہ نے اس وقت توجہ حاصل کی جب انہوں نے پاکستان کرکٹر نسیم شاہ کو ان کی سرگرہ پر مبارکباد دی اور ڈیٹنگ کی افواہوں کو جنم دیا، جبکہ نسیم شاہ نے پھر دعویٰ کیا ہے کہ وہ نہیں جانتے کہ عروشی روٹیلا ہیں کون۔ کرکٹر نسیم شاہ نے اب بالواسطہ طور پر اداکارہ کو شادی کی پیشکش بھی کر دی ہے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے نسیم شاہ سے عروشی روٹیلا کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ اگر میں پیغام یا کوئی کسی قسم کی بات کروں تو آپ لوگوں سے سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر وائرل کر دیں گے، لہٰذا اگر دلہن تیار ہو جائے تو میں شادی کر لوں گا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنے ہی، ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔